السلام علیکم ناظرین, میں ہوں آپ کی ہوسٹ حریم بیگ اور آپ دیکھ رہے ہیں الخدمت نیوز. خبر شامل کرتے ہیں پاک پتن سے. ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف پاک پتن میاں سرفراز احمد خان وٹو نے رپورٹ دی ہے کہ ریجنل پولیس آفیسر شاہیوال طارق عباس قریشی نے ڈسٹرکٹ پاک پتن کا دورہ کیا, جہاں پر انہوں نے ڈی پی او آفیس پاک پتن کی انسپیکشن کی اور ریکارڈ چیک کیا. بعد ازاں انہوں نے دوران ڈکیٹی چھینا گیا مال مسروقہ اصل مالکان کے حوالے کر دیا. مالکان نے ریکوری ہونے پر ریجنل پولیس آفیسر شاہیوال طارق عباس قریشی کا شکریہ ادا کیا اور شیریں پیش کی. طارق عباس قریشی نے کہا کہ پولیس کی اولین ذمہ داری ہے کہ وہ عوام کی جان و مال کا تحفظ یقینی بنائے. بعد ازاں طارق عباس قریشی نے پاک پتن پولیس لائن کا دورہ کیا, جہاں پر انہوں نے یادگار شہدا کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی اور پھول پیش کیے. پولیس ڈرائیونگ سکول کا افتتاح کیا گیا اور مقامی صحافیوں سے ملاقات کی گئی.